الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، باري الخلائق أجمعين، فاطر السماوات والأرضين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. نماز گزاران عزیز، ہم نے 8 محرم تک تفسیر اضاء کے عنوان سے کچھ مطالب آپ کی خدمت میں پیش کیے تھے کہ اس عنوان کے تحت کافی گفتگو عزاداری کے مقاصد کے عنوان پر بھی ہوتی رہی. آج بھی عزاداری کے اہداف و مقاصد میں سے ایک دو کی طرف اشارہ کرنا مناسب سمجھتا ہوں. یاد رکھیے، ہم مولا امام حسین کو وارث انبیاء کہتے ہیں، اور اس کی بہترین دلیل خود زیارت وارثہ ہے، جس میں پیغمبروں کے نام کے ساتھ ساتھ امام کو مخاطب کر کے یہ کہا جاتا ہے، السلام علیک یا وارث آدم صفوۃ اللہ اور نوح النبی اللہ ابراہیم خلیل اللہ. اس طریقے سے یعنی ایک ایک پیغمبر کی محنت کا ثمرہ بچانے والی ذات کا نام ہے امام حسین. تو وارث کس کو کہا جاتا ہے؟ جو اپنے مورث سے، یعنی جس نے میراث میں چھوڑا ہے، اسے باقی رکھے اور اس مشن کو آگے بڑھائے، اسے وارث کہا جاتا ہے. اگر قرآن مجید کی آیتوں کی تلاوت کریں تو سورہ حدید کی آیت ہے جس میں خداوند عالم نے انبیاء کے بھیجے جانے کے مقصد کو بیان کیا ہے. کیوں اللہ نے پیغمبروں کو بھیجا؟ اس کی علت خود خداوند عالم نے سورہ حدید میں ارشاد فرمایا ہے، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. بتحقیق ہم نے انبیاء کو بھیجا، پیغمبروں کو بھیجا، رسولوں کو بھیجا، اور ان کے ساتھ میزان بھی بھیجا. کیوں؟ کیوں ہم نے رسولوں کو بھیجا؟ کیوں ان کے ساتھ کتاب اور میزان کو دیا؟ لیقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ عدل و انصاف کے ساتھ زندگی بسر کر سکیں. تو عدل و انصاف کا قیام انبیاء کے اہداف میں سے رہا ہے، تو اس اہداف کا وارث ہے امام حسین، اور امام حسین کو بھی یہ مشن آگے بڑھانا تھا، یعنی عدل و انصاف کا قیام ضروری تھا. اور جب ہم آخری امام کی صفت بھی بیان کریں گے کہ وہ کب ظہور فرمائیں گے، تب بھی ہم علت میں یہی بیان کرتے ہیں کہ جس طریقے سے یہ دنیا عدل و انصاف سے بھری ہوئی ہے، ویسے ہی امام زمانہ جب ظہور کریں گے تو ظلم و جور سے بھری ہوئی دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے. یملا الارض قسطا وعدلا کما ملئت ظلما وجورا. خوب، تو اہداف امام حسین میں سے اور اہداف انبیاء میں سے ایک ہے معاشرے میں عدالت کا قائم کرنا، انصاف اور مساوات کو برقرار رکھنا. تو جب ہم امام حسین کے قیام کو مانتے ہیں، ان کے اہداف کا مطالعہ کرتے ہیں، تو پھر اس چیز کو ہماری اپنی زندگی میں بھی ڈھالنے کی ضرورت ہے. اور امام اور نبی میں ایک فرق یہ بھی پایا جاتا ہے کہ نبی کا کام ہوتا ہے صرف پیغام کو پہنچا دینا، لیکن امام کا کام ہوتا ہے نہ فقط پیغام کو پہنچانا بلکہ پریکٹیکل اسے لوگوں کے لیے بتانا بھی، بیان کرنا بھی. تو امام حسین نے کربلا کے میدان میں جو قیام کیا ظالم کے خلاف، یزید کے خلاف، تو پریکٹیکل طور پر عدالت کو بھی مولا امام حسین نے واضح کیا. خوب، یعنی کبھی اپنے مطلب کے لیے نہیں، خدا نخواستہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے ذہن میں بھی یہ بات آئے اور ہم دیکھتے ہیں کہ جس مولوی کو، جس عالم دین کو ہم بلا رہے ہیں،
اس کے لیے ہم سامنے بیٹھ رہے ہیں، نعرے لگا رہے ہیں، شور بلند کر رہے ہیں آواز، تاکہ مجلس کامیاب ہو جائے۔ اب اگر کوئی دوسرا کسی خطیب کو دعوت دے کے بلا رہا ہے تو ہم مجلس ہی میں لوگوں کو جانے سے منع کر رہے ہیں کہ مت جاؤ، زیادہ نعرے مت لگاؤ تاکہ مجلس فلاپ ہو جائے، پتہ چلے کہ اس خطیب کو ہم نے نہیں کسی اور نے بلایا۔ میں مثال دے رہا ہوں، فرضی بات کر رہا ہوں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ جو سامع سننے کی نیت سے آ رہا ہے مجلس میں، اس کی نگاہوں میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ یہ خطیب ہمارا ہے، اپنا ہے، کرایا ہے۔ اگر وہ بات حق کی کر رہا ہے تو کوئی بھی ہو، اس کی حوصلہ افزائی ہونا چاہیے، اس کی حمایت ہونا چاہیے۔ خوب، حتیٰ ہم جو داد و تحسین دیتے ہیں اس میں بھی عدالت کو برقرار رکھنا چاہیے۔ جس طریقے سے ہمارے لیے حکم ہے کہ ایک باپ کے دو بیٹے ہیں تو دو نگاہوں سے باپ دیکھ نہیں سکتا، وہ باپ ہی نہیں ہے جو الگ الگ نگاہوں سے۔ مثلا جو محاورہ کہا جاتا ہے کہ ایک آنکھ میں سونا ایک آنکھ میں چننا، خوب ایسا نہیں، خوب دونوں کے لیے ایک ہی نگاہ ہونا چاہیے باپ کی۔ تو ایک سامع بھی جو آتا ہے مجلس میں، اس کے لیے بھی یہ شرائط ضروری ہوتے ہیں۔ خوب، تو امام حسین علیہ السلام نے میدان کربلا میں پریکٹیکل کس طریقے سے، آپ نے جناب جون کا بھی نام سنا ہے جو امام حسین کے غلام تھے، بالکل سیاہ پوست کالے رنگ کے ایک غلام، ان کے ساتھ اللہ اکبر، خود جناب جون جب مقتل میں جانا چاہ رہے تھے تو امام حسین تیار نہیں تھے ان کو بھیجنے کے لیے۔ کہا اے جون، تم نے کافی عرصہ میری خدمت کی ہے، وہی میرے لیے کافی ہے، آپ میدان میں نہ جائیے، ایک غلام کے لیے سب سے بڑی چیز آزادی ہے، جاؤ میں تمہیں راہ خدا میں آزاد کر دیتا ہوں، تم سے بیعت اٹھا لیتا ہوں، صحیح، تم سے بیعت اٹھا لیتا ہوں، تمہاری جنت کی میں ضمانت لیتا ہوں، تم نے آلریڈی میری بہت خدمت کر دیا ہے، اب چلے جاؤ، تمہیں اپنی شہادت پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جون نے پلٹ کر کیا کہا، اے مولا، اچھے دنوں میں آپ نے مجھے اپنے پاس رکھا، اب آپ کے اوپر وقت آ پڑا ہے، آپ مجھے اپنے سے الگ کر رہے ہیں، کیا اس وجہ سے کہ میرا رنگ کالا ہے، کیا اس وجہ سے کہ میرے منہ سے بدبو نکلتی ہے، کیا اس وجہ سے کہ میرے بدن سے جو پسینہ نکلتا ہے اس میں بدبو آتی ہے، اس وجہ سے آپ مجھے جدا کر رہے ہیں؟ خوب، تو تین باتیں ایسی رکھ دی کہ پھر امام حسین روک نہ سکے، صحیح۔ اب جناب جون گئے اور انہوں نے اپنی شہادت پیش کی، قربانی کا نذرانہ پیش کیا، گھوڑے سے زمین پر آئے تو امام حسین علیہ السلام پہنچے اور جناب جون کے سر کو اپنے زانو پر رکھا۔ فوراً یہ ہٹاتے ہیں، اپنا سر کھینچتے ہیں، کہا مولا، میں اس لائق نہیں ہوں کہ میرا سر آپ کے زانو پہ رہ جائے۔ اب وہ تین باتیں کہی تھی، کس نے؟ جناب جون نے، کہ پروردگار کیا میرا رنگ کالا ہے اس لیے آپ نہیں بھیجتے؟ تو امام حسین اس کے حق میں دعا کر رہے ہیں، اللہم بیض وجہہ، پروردگار جنت میں اسے محشور کرنا تو اس کے چہرے کو نورانی کر کے محشور کرنا، یعنی اس کا جواب۔ وطیب ریحہ، اس کی جو یہ کہہ رہا ہے کہ اس کے بدن سے بدبو نکلتی ہے، پروردگار اس کے بدن کو خوشبو سے معطر کر دینا، جنت کی خوشبو سے معطر کر دینا، اس حالت میں اسے محشور کرنا۔ کہا پروردگار یہ کہہ رہا ہے اس کے منہ سے بدبو نکلتی ہے، پروردگار اس کے منہ سے نکلی ہوئی بدبو کو جنت کا عطر قرار دینا، صحیح۔ یہ امام حسین دعا کر رہے ہیں اپنے سر کو، اور دو ہی شہیدوں کے بارے میں یہ جملہ ملتا ہے کہ جناب جون کے بارے میں جو غلام تھے، سیاہ پوست تھے، کالے رنگ کے تھے، اور ایک جناب علی اکبر۔ کیا امام حسین کی یہ عدالت ہے، پریکٹیکل عدالت کو قائم کر رہے ہیں، دو ہی لوگوں کے سر کو اپنے زانو پر رکھ کے اپنا رخسارہ ان کے رخسارے پر رکھا ہے۔ ووضع قدہ علی قد، امام حسین نے جون کے رخسارے کے اوپر اپنا رخسارہ رکھ دیا،
صحیح، یہ کم بات نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ عدالت کا قیام ہے. امام حسین اس وجہ سے نہیں نکلے ہیں کہ میرے نزدیک اکبر رسول سے شباہت رکھتا ہے تو وہ زیادہ محبوب ہے، اور جون غلام ہے تو میری نظروں میں اس کی کوئی اوقات نہیں ہے. نہیں، اگر راہ خدا میں قربانی پیش کی جا رہی ہے تو اکبر کا بھی امام حسین کی نگاہوں میں مقام ہے، اور ویسا ہی مقام جناب جون کا ہے. کسی شاعر نے بھی بہترین شعر کہا کہ اکبر کا سر جہاں ہے وہیں جون کا سر ہے، اکبر کا سر جہاں ہے وہیں جون کا سر ہے، شبیر کے زانو ہے مساوات کی دنیا. ہے نا، امام حسین کے زانو صرف زانو نہیں تھے بلکہ عدل و انصاف کی ایک دنیا تھی، جو امام حسین جس مقصد کے تحت اور جس مقصد کی غرض سے اللہ نے انبیاء کو بھیجا تھا اس کے تحفظ کے لیے نکلے، تو پھر پریکٹیکل طور پر بھی دنیا میں. تو آج ہماری اکثر مشکلات اور اکثر اختلافات کو آپ دیکھیں گے، یعنی 100 مشکلوں کو آپ دیکھیں گے تو 100 میں سے 90%، کم سے کم میں یہ کہہ رہا ہوں اس سے بہت زیادہ ہے، 90% مشکلات عدل و انصاف کا قائم نہ ہونا، کسی طریقے سے ظلم کسی نہ کسی کے اوپر ہوا ہے جس کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں یہ مشکلات ہیں. اور ظلم کے خلاف ہی اگر کوئی چیز آ سکتی ہے تو اس کا نام ہے عدالت، جسے مولا حسین نے. تو یہ ایام عظام ہم شرکت کر رہے ہیں، تو ہمارا ایک وظیفہ یہ بنتا ہے کہ ہم عدالت کا قیام رکھیں. ایک اور ہدف بھی ہم نے یہاں لکھا، انشاءاللہ پھر یہ کل آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. خداوند عالم ہم سب کو مقاصد آزاداری کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس انداز میں ہمیں آزاداری برپا کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے ہمارا وقت کا امام راضی و خوشنود ہو جائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطاہرین.